अस्सलाम वालेकुम। A1 रमजान के साथ मैं हूं आपका मेजबान तबस्सुम रियाज रांझा और मेरे साथ मौजूद हैं अदील मुमताज साहब। आज 5वां रोजा है। रब की रजा है कि आहिस्ता आहिस्ता सफर तय होता जा रहा है और इस सफर के अंदर आप लोग जितनी हो सके इबादतें करें और गरीबों का ख्याल रखें। और आज की जो स्पेशल बात होगी वो सबसे पहले आगाज में अदील मुमताज साहब आपसे करूंगा कि आप एक अच्छी बात शेयर कर। रांझा, बहुत शुक्रिया, आपने ठीक कहा कि आज 5वां रोज़ा है और अल्लाह करे किसी तरह हमारा रमज़ान जो है ये गुजरता रहे। और बहरहाल हम प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं एक अच्छी बात से कि हदीस कुदसी में अल्लाह ताला का इरशाद है कि रोज़ा बंदों की तरफ से मेरे लिए है, इसका अजर व सवाब मैं खुद अता करूँगा। मेरा बंदा मेरी खुशनुदी हासिल करने के लिए ख्वाहिश से नफ्स को छोड़ता है, खाना पीना तर्क करता है, लिहाजा मैं खुद अपनी मर्ज़ी के मुताबिक इनका बदला दूंगा। रोज़ादार के लिए दो तरह की खुशियाँ हैं, एक इफ्तार के वक्त और दूसरी जब वो अपने रब के हुजूर में शर्फ हासिल करेगा। रोज़ेदार के मुंह की बू अल्लाह ताला के नज़दीक मुश्क से ज़्यादा पसंदीदा है। रोज़ा नफ्स व शैतान के हमलों और जहन्नुम से बचने के लिए ढाल है। जब तुम में से कोई रोज़ा रखे तो बेहुदा बातों से बचे, शोर न करे। अगर कोई गाली दे या झगड़ा करे तो कह दे कि मैं रोज़े से हूँ। माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत प्यारी बात की अदील मुमताज साहब आपने। अदील मुमताज साहब, नात खान साहब एक आए हुए हैं बड़े मशहूर, और यहाँ लेते हैं जी एक छोटी सी ब्रेक, और ब्रेक के बाद मेरे साथ मौजूद होंगे मशहूर नात खान, उनसे फिर खूबसूरत सी नात सुनते हैं। लेते हैं एक छोटी सी ब्रेक। वेलकम बैक नाजरीन, और एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। जिन लोगों ने अभी हमें ज्वाइन किया है उन सब को बहुत बहुत मैं एक बात कहता चलूंगा कि आप लोग इस रमज़ान के अंदर जितना हो सके गरीबों की मदद करें। मैं हमेशा उस पर प्रेशर डालता हूं कि आप लोग गरीबों की मदद करें। नहीं जी, ब्रेक से पहले हमारे साथ अदील मुमताज मौजूद थे और अब हमारे साथ हाफिज मोहम्मद इनामुल हक साहब मौजूद हैं जो बहुत बड़े नात ख्वाह हैं और इन्हें मैं बड़े अरसे से सुन रहा हूँ। अस्सलाम वालेकुम मौलवी साहब। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बहुत शुक्रिया मौलवी साहब, आपने अपनी मसरूफियत में से इतना हमें वक्त दिया। और मौलवी साहब, आपकी नातें दिल चाहता है बंदा सुनता जाए। तो एक खूबसूरत सी नात जो आपको पता है कि मुझे बहुत पसंद है, सबसे पहले मेरी ख्वाहिश है कि नाज़रीन भी आपको सुनना चाहते हैं और मैं भी आपको सुनना चाहता हूँ। मेरा गदा मेरा मंगता मेरा गुलाम आए, मेरा गदा मेरा मंगता मेरा गुलाम आए, खुदा करे
तैबा से ये पैगाम आए, मेरा गदा मेरा मंगता मेरा गुलाम आए, गुलाम ज़गा रहूं मैं तो अली का नौकर हूँ, गुलाम ज़गा रहूं मैं तो अली का नौकर हूँ, हमेशा पंजी तनी निस्बत ही मेरे काम आए, मेरा गदा मेरा मंगता मेरा गुलाम आए, दरूद सैयदे कौनैन के वसीले से, दरूद सैयदे कौनैन के वसीले से मेरी ज़बान पे आका तेरा ही नाम आए, मेरा गदा मेरा मंगता मेरा गुलाम आए, खुदा करे कभी तैबा से ये पैगाम आए, मैं इस यकीन से निकला हूँ, मैं इस यकीन से आया हूँ उनके रोजे से, मैं इस यकीन से आया हूँ उनके रोजे से, वो फिर कहेंगे कि वापिसी मेरा गुलाम आए, मेरा गदा मेरा मंगता मेरा गुलाम आए, खुदा करे कभी तैबा से ये पैगाम आए, मैं देखता ही रहूं बसी तुम्हारे रोजे को, मैं देखता ही रहूं बसी तुम्हारे रोजे को, जनाब ज़हरा का सदका कोई ऐसी शाम आए, मेरा गदा मेरा मंगता मेरा गुलाम आए। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मौलवी साहब, यकीन करें आपकी इतनी खूबसूरत आवाज़ है कि मेरा दिल चाहता है आप अपनी पसंद की एक और नात सुनाएं। इतनी खूबसूरत आवाज़ है और मौलवी साहब इनामुल हक के साहब इनका नाम है और यकीन करें इनकी आवाज़ इतनी खूबसूरत है कि एक बार आपके अंदर सख्ता तारी होता है कि इतनी खूबसूरत आवाज़। जी मौलवी साहब, एक और खूबसूरत सी नात। हजूर पीर मेहर अली शाह अलैहि रहमा का कलाम चंद अशआर पढ़ूंगा जी जरूर। अजे सिख मित्रा दिवदेरी क्यों दिलनी उदास घनेरी लो लो विच शौक
چنگیری اج نینا لایاں کیوں جھڑیاں اج سکھ مترا دی ودیری کیوں دلنی اداس گھنیری مکھ چند بدر شاشانی متھے چمک دی لاٹ نورانی مکھ چند بدر شاشانی متھے چمک دی لاٹ نورانی کالی زلف تے اکھ مستانی مخموریں اکھیں ہن مدھ بھریاں اجے سکھ مترا دی ودیری کیوں دلنی اداس گھنیری اس صورت نو میں جانا کھا کے جان جہاں نہ کھاں اس صورت نو میں جانا کھا کے جان جہاں نہ کھاں سچ آکھاں تے رب دی میں شان آکھاں جس شان تو شان نہ سب بڑیاں اجے سکھ مترا دی ودیری کیوں دلنی اداس گھنیری سبحان اللہ ما اجمل کا ما حسن کا ما اکمل کا سبحان اللہ ما اجمل کا ما حسن کا ما اکمل کا کتھے مہر علی کتھے تیری ثنا گستاخ اکھیاں کتھے جا اڑیاں اجے سکھ مترا دی ودیری کیوں دلنی اداس گھنیری ماشاءاللہ ماشاءاللہ انعام الحق صاحب، آپ کی اتنی خوبصورت آواز ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ میں نے جو کچھ پڑھا، جو کچھ آج تک علم حاصل کیا ہے، میں انعام صاحب آپ کے قدموں میں رکھتا ہوں. آپ کے پاس اللہ نے اتنی خوبصورت آپ کو آواز دی ہے، اتنا یقین کریں ایک جنون آ جاتا ہے اندر. وقت ہوتا تو دل یہ چاہتا تھا آپ سناتے جاتے اور ہم لوگ سنتے جاتے. بڑی خوبصورت آواز ہے انعام صاحب کی، اللہ انہیں لمبی زندگی دے اور یہ اسی طرح خوبصورت آواز میں نعتیں پڑھتے رہیں اور ہمیں خوش کرتے جائیں. اور یہاں پہ لیتے ہیں جی ایک چھوٹی سی بریک، اور بریک کے بعد پھر حاضر ہوتے ہیں.
नाजरीन, और अब हमारे साथ मौजूद हैं ज़हीर, जो बहुत ही इनकी खूबसूरत आवाज़ है। बड़े अरसे से मैं इन्हें ढूंढ रहा था, आज ये मुझे मिले और यकीन करें इनकी आवाज़ में भी वही इनाम साहब जैसी ही खूबसूरती मौजूद है। बहुत शुक्रिया ज़हीर साहब आपके आने के लिए। ज़हीर साहब आज कोई खूबसूरत सी नात सुना दें। हाँ, उनका मंगता हूँ जो मंगता नहीं होने देते। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। उनका मंगता हूँ जो मंगता नहीं होने देते। उनका मंगता हूँ जो मंगता नहीं होने देते। मेरे आका मुझे रुसवा नहीं होने देते। मेरे आका मेरे हर ऐब की करते हैं वो पर्दा पोशी। सुभान अल्लाह, सुभान। मेरे हर ऐब की करते हैं वो पर्दा पोशी। मेरे जुर्मों को तमाशा नहीं होने देते। मेरे जुर्मों को तमाशा नहीं होने देते। उनका मंगता हूँ जो मंगता नहीं होने देते। अपने मंगतों की वो फहरिस्त में रखते हैं मुझे। मुझको मोहताज किसी का नहीं होने देते। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मुझको मोहताज किसी का नहीं होने देते। उनका मंगता हूँ जो मंगता नहीं होने देते। उनका मंगता हूँ। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। ज़हीर साहब बड़ी खूबसूरत आपकी आवाज़ है। अच्छा, आपको वो नात आती है ऐ सबा मुस्तफ़ा से कह देना, उसके कुछ इशार आपको आते हैं? वो लिखी हुई थी पर वो अच्छा, चले कोई कुछ इशार किसी और खूबसूरत सी नात के सुना दे और फिर हम लोग ब्रेक की जानिब जाएंगे। खूबसूरत सी नात। हाँ, अपने दामान शफाअत में छुपा है रखना। अपने दामान शफाअत में छुपा है रखना। अपने दामान शफाअत में छुपाए रखना। मेरे सरकार मेरी बात बना है रखना। मेरे सरकार मेरी बात बना है रखना। मैंने माना कि निकम्मा हूँ मगर आप कहूँ। मैंने माना कि निकम्मा हूँ मगर आप कहूँ। इस निकम्मे को भी सरकार निभाए रखना। इस निकम्मे को भी सरकार निभाए रखना। आप याद आए तो फिर याद ना आए कोई। गैर की याद मेरे दिल से बुला है रखना। गैर की याद मेरे दिल से बुलाए रखना। मेरे सरकार मेरी बात
بنا ہے رکھنا میرے سرکار میری بات بنا ہے رکھنا اپنے دامان شفاعت میں چھپائے رکھنا ذرائع خاک کو خورشید بنانے والے ذرائع خاک کو خورشید بنانے والے خاک ہوں میں مجھے قدموں سے لگا ہے رکھنا سبحان اللہ، سبحان خاک ہوں میں مجھے قدموں سے لگا ہے رکھنا میرے سرکار میری بات بنائے رکھنا. سبحان اللہ، سبحان اللہ. بہت شکریہ ظہیر صاحب. اور اللہ اس رمضان میں ہم سب کو اپنے گھر بلائے، مدینے بلائے، مکہ بلائے. اور یہی ہم ساروں کی، مسلمانوں کی ساروں سے بڑی عید اور خوشی یہی ہوتی ہے کہ ہم اپنے اللہ کا گھر دیکھیں. لیں جی یہاں پہ لیتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک، اور بریک کے بعد ہمارے ساتھ موجود ہوں گی مومنہ، پھر ان سے باتیں کرتے ہیں. لیتے ہیں یہاں پہ ایک چھوٹی سی بریک. ویلکم بیک ناظرین. اور اس وقت میرے ساتھ موجود ہیں، کون موجود ہیں؟ وہ ان کا نام اتنا یونیک سا ہے کہ میرے ذہن سے ہی نکل جاتا ہے. مومنہ مقصود ان کا نام ہے. بہت شکریہ مومنہ مقصود، جو آپ اتنا اہم اور اتنے زیادہ آپ کام کرتی ہیں، اس میں سے تھوڑا سا ٹائم آپ ہمارے لیے بھی نکال لیتی ہیں. تو بتائیں آج کا دن کیسا چل رہا ہے؟ آج کا دن بہت اچھا چل رہا ہے. روزہ کیسا جا رہا ہے؟ روزہ الحمدللہ اچھا جا رہا ہے. سحری کیسی گئی؟ سحری میں نے کچھ زیادہ نہیں کیا آج، لیکن اچھی جا کیوں رہی جاگ گئی تھی؟ نہیں، بس نیند بہت زیادہ آ رہی تھی، تو بس جو ہوا اسی ٹائم پہ لاسٹ ٹائم. تو پچھلی بار میں نے کہا تھا کہ آپ ٹائم پہ آفس آیا کریں، تو اس بار تو آپ بہت زبردست ٹائم کے اوپر آنا شروع ہوگی. کیا وجہ ہے؟ وہ بات کہیں آپ نے سن تو نہیں لی؟ نہیں، بس اس طرح سے ٹائم مینیج ہو گیا. ٹائم مینیج ہو گیا. تو مجھے یہ بتائیں کہ جب پہلے روزے پہ آپ آئی تھی، اس ٹائم آپ نے کہا تھا میں نے باہر کسی جگہ افطاری کی، اس کے بعد پھر پوچھنا یاد نہیں رہا. تو آج کا بتائیں پھر کیا چل رہا ہے؟ آج تو میں گھر پہ افطاری کروں گی، گھر پہ اہتمام ہے سارا، لیکن پچھلے 2 دنوں میں نے باہر ہی افطاری کی تھی. اس کے اندر بھی وہی بفے سسٹم تھا؟ ہاں جی، وہی تمام چیزیں تھیں؟ ڈفرنٹ، وہی بس چنا چاٹ اور یہ فروٹ چاٹ اور یہ ساری چیزیں جو تو ہوتی ہیں. خود بنانے کا کبھی نہیں آپ کو شوق ہوا کوکنگ کا؟ کوکنگ کیونکہ لڑکیاں تو اتنے خوبصورت کھانے بنا کے اکثر لے آتی ہیں، کہہ دیتی ہے صبح لا کے کہ جی آج رانجھا انکل آج آپ کی یہاں پہ افطاری ہے، تو یہ کھانا میری طرف سے. تو ہو سکتا ہے آپ کو بھی کچھ میری بات سمجھ آئی جائے. نہیں جی، 9 بجے دربار پہ حاضری دینی ہوتی ہے، تو پھر اندازہ لگا لیں آپ، اتنا ٹائم کہاں ہوتا ہے. تب تو چیزیں ٹھنڈی ہو جائیں گی. وہی تو ٹھنڈی ہو جائے گی. تو مجھے یہ بتائیں کہ اور جس طرح بندہ روزہ رکھتا ہے تو
اکثر یہ لوگ کہتے ہیں کہ جی وہ ویکنس ہو جاتی ہے، ہم سے کام نہیں ہوتا، تو آپ وہ کچھ 3D کا بھی بتا رہی تھیں کہ جی میں 3D بھی کرتی ہوں، اس کے علاوہ آپ خبریں تو پھر پڑھتی ماشاءاللہ اتنی خوبصورت خبریں پڑھتی ہیں، اس کے علاوہ آپ ساتھ ایجوکیشن بھی حاصل کریں، تو کیا لگتا ہے روزے کی وجہ سے کوئی ایسا کام ہے جو جس وجہ سے آپ کہتی ہیں یار میرے اندر ویکنس ہو گیا، یہ کام میں کل کر لوں گی، نہیں کل نہیں میں پرسوں کر لوں گی؟ نہیں میرے اندر ویکنس والا سین نہیں ہوتا ہے روزے کی وجہ سے. روزے کی وجہ سے زیادہ مزہ آتا ہے اور برکت پڑتی ہے ٹائم میں نے یہ چیز نوٹ کی ہے. تو آپ کافی کچھ کر سکتے ہو ایک ہی دن کے اندر تو میرا تو ٹائم بہت اچھا گزرتا ہے. تو مومنہ اپنے آپ کو اگلے 5 سال بعد کہاں دیکھ رہی؟ اگلے 5 سال بعد میں خود کو کہیں باہر ہی دیکھوں گی. یعنی کہ آپ باہر کے ملک جائیں گے، پاکستان میں نہیں؟ انشاءاللہ جی، انشاءاللہ. یہ مومنہ ہے جی بڑی زبردست ہیں اور بڑا یہ ان کے پاس بہت بیزی شیڈول ہوتا ہے، اس کے اندر سے ہمارے لیے ٹائم نکالتی ہے. تو مومنہ ہمیشہ کی طرح ایک خوبصورت سی کوئی بات ہم سے شیئر کر دیں، کیونکہ آپ کے پاس تو علم کا اتنا خزانہ ہے کہ یقین کریں یہ جو نیو جنریشن ہے نا، ان سے میں بہت کچھ سیکھنے کو مجھے ملتا ہے. تو کوئی اچھی بات آپ ہم سے شیئر کریں. ضرور. آج ہم جس عنوان پہ بات کریں گے وہ ہے صبر، جو ہماری پاکستانی قوم میں بہت کم ہے. تو اس لیے میں نے سوچا آج اس ٹاپک پہ بات ہونی چاہیے. تو انسانی زندگی میں اب جیسا آپ جانتے ہیں، انسانی زندگی میں اکثر اوقات ایسے واقعات پیش آتے ہیں جس میں انسان اپنے ہوش و حواس کو بالکل جو ہے ہوش و حواس کو بھول کر جذبات کے سمندر میں بہہ جاتا ہے. انسان کے جذبات جو ہے نا اس کی عقل و فہم پر پردہ ڈال دیتے ہیں، جن کی وجہ سے وہ غیظ و غضب کی آگ میں جلنے لگتا ہے اور چاہتا ہے کہ جس پر اسے یہ غیظ و غضب آ رہا ہے یا جس کی وجہ سے آ رہا ہے اسے نیست و نابود کر دے، اپنی پوری طاقت سے فوری کارروائی کر کے اور دشمن کو آنن فانن کر دے. لیکن دین اسلام چونکہ مکمل ضابطہ حیات ہے، لہٰذا اس نے انسان کی رہنمائی کرتے ہوئے اسے جذبات میں فیصلہ کرنے سے منع فرماتے ہوئے اپنے ہوش و حواس کو قابو میں رکھنے اور اچھی طرح غور و فکر کرنے کی ترغیب دی ہے. جیسے کہ قرآن مجید نے صبر کی اصطلاح سے تعبیر کی ہے. عربی لغت میں صبر کا معنی برداشت سے کام لینے کا ہے، خود کو کسی بات سے روکنے اور باز رکھنے کے ہیں. اصطلاح شریعت میں صبر کا مفہوم یہ ہے کہ نفسانی خواہشات کو عقل پر غالب نہ آنے دیا جائے اور شرعی حدود سے تجاوز نہ کیا جائے. صبر کے عمل میں ارادے کے مضبوطی اور عزم کی پختگی ضروری ہے. بے کسی، مجبوری اور لاچاری کی حالت میں کچھ نہ کر سکنا اور رو کر کسی تکلیف و مصیبت کو برداشت کر لینا ہرگز صبر نہیں ہے، بلکہ صبر کا تانا بانا استقلال و ثابت قدمی سے قائم رہنا ہے. اس وصف کو قائم رکھنا ہی صبر ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ، بہت خوبصورت بات آپ نے کی. مومنہ مجھے یہ بتائیں کہ اکثر ہم لوگ دیکھتے ہیں جو نیوز اینکر ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، خبریں پڑھتے ہیں، انہیں بڑا جلدی غصہ آ جاتا ہے. یعنی کہ کیمرہ مین نے کوئی غلطی کر دی، کوئی ڈرائیور نے غلطی کر دی، کچھ ہو گیا تو وہ بہت زیادہ غصے میں آ جاتی ہے. تو آپ کو ہم لوگ دیکھتے ہیں تو آپ بہت فرینڈلی، اس کی کیا وجہ؟ آپ کو کیا غصہ نہیں آتا؟ نہیں، ویسے میں غصے کی بہت تیز ہوں، لیکن یہ ہوتا ہے کہ مطلب کچھ چیزیں جس پہ مجھے لگتا ہے کہ اپنی انرجی ویسٹ نہیں کرنی چاہیے، وہ جو بدل ہی نہیں سکتی تو پھر میں ان پہ انرجی ویسٹ نہیں کرتی. بہت اچھا کرتی ہے جی، یہ بہت اچھی بات ہے. یہ کہتی ہے جاتے جاتے ان سے آخری بات میں ہمیشہ کی طرح اور ہر روز پوچھوں گا کہ ہماری افطاری آپ کب کروائیں گے؟ انشاءاللہ آپ شروعات کریں تو پھر ہم بس اسی خوبصورت بات کے ساتھ ہی ہم چھوٹی سی بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد ہمارے ساتھ موجود ہوں گے زبردست سے عدیل ممتاز صاحب. یہاں پہ لیتے ایک چھوٹی سی بریک اور بریک کے بعد واپس آتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین اور آپ سب کو خوش آمدید. اور اب ہمارے ساتھ موجود ہیں عدیل ممتاز صاحب. عدیل ممتاز صاحب، آپ ہلکے ہلکے مجھے لگ رہا ہے کمزوری کی طرف جا رہے ہیں، کیا ہوا؟ روزے تو نہیں لگ رہے آپ کو؟ نہیں روزے تو نہیں لگ رہے، میں تو فٹ ہوں اور ویسے ہی میری فٹنس ہی ایسی ہے کہ میں کمزوری لگتا ہوں. ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ، آپ کو دیکھ کے اللہ آپ کو نظر نہ لگائے اور آپ بڑے خوبصورت ہیں اور بڑا اچھا کام کرتے ہیں. اور یقین کریں جو ایک اینکر ہوتا ہے،
ٹھیک ہے، اس کے پاس جو قابلیت ہوتی ہے، ٹھیک ہے، وہ جب اپنے الفاظوں کو آگے کنوے کرتا ہے تو نہ جانے کتنے لوگ عدیل صاحب آپ سے امپریس ہوتے ہیں، اور ہم لوگ خود آپ سے بہت نالج لیتے ہیں۔ تو عدیل صاحب مجھے یہ بتائیں کہ اگر روزے کی بات کی جائے تو آپ کو پتہ ہے کہ عام ایک انسان ہوتا ہے، اسے ویسی کسی بات پہ غصہ آ جاتا ہے، تو روزے کے اندر آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آپ آگے پیچھے تو بہت زیادہ فیلڈ میں گھومتے ہیں، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس رمضان کے اندر جب کسی شخص کو کوئی غصہ آتا ہے تو کیا وہ اس پر قابو پا رہا ہے یا ہمیشہ کی طرح آگے جھگڑے کر؟ نہیں راجہ، پہلے جس طرح مومنہ نے بات کی، صبر پر انہوں نے بات کی، تو میرے خیال سے کہ روزہ تو نام ہی صبر کا ہے۔ بالکل ٹھیک ہے، کیونکہ روزے میں اگر وہی اگر آپ جھوٹ بولیں گے، غصہ کریں گے تو پھر اس روزے کا شور فائدہ کریں نہیں، گے، بالکل اس روزے کا فائدہ نہیں ہے۔ کل بھی میں نے آپ کو بات بتائی تھی کہ اعظم وسلم کا ارشاد ہے کہ اگر سب کچھ کام کر کے آپ بھوکا رہ رہے ہیں تو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے بھوکا رہنے کا، آپ کو باقی ساری چیزوں پر بھی آپ کو قابو پانا ہوگا۔ تو یہ صبر ہم سب کو کرنا چاہیے۔ ویسے بھی اگر روزے کے علاوہ بھی آپ کو غصہ آ جائے، جہاں پر آپ کو پتہ لگے یہاں پر لڑائی ہو سکتی ہے، تو آپ کو صبر کرنا چاہیے، درگزر سے کام لینا چاہیے، تاکہ نہ لڑائی ہو بلکہ جو بات ہے کسی سے اگر کوئی بات کرنا چاہتے ہیں وہ بھی اچھے طریقے سے ہو سکے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ عدیل ممتاز صاحب مجھے یہ بتائیں کہ اگر اسلام آباد کی بات کی جائے تو اسلام آباد میں اس پر اتنے زیادہ دسترخوان نہیں لگے جتنا پچھلے رمضان کو لگے تھے، تو اس کی وجہ کیا سمجھتے ہیں کہ مہنگائی کی وجہ سے لوگ نہیں چیزیں کر رہے یا کوئی اور خطرہ ہے؟ کس وجہ سے اس پر عوام نے بہرے؟ رانجھا، سب آپ کو پتہ ہے کہ مہنگائی تو بہت زیادہ ہے، مہنگائی میں کوئی شک نہیں، مہنگائی بہت زیادہ ہے۔ جس طرح یہ حکومت آئی، مہنگائی بہت ہے۔ اب میں کہتا ہوں کہ جو لوگ پہلے صاحب استطاعت تھے ان کے پاس بھی اب اتنا نہیں رہا کہ وہ لوگوں کا آگے بانٹ سکیں، ایسے ہی اور اسی وجہ سے دسترخوان کم ہو گیا ہے، کیونکہ لوگوں کے پاس اتنا پیسے نہیں ہے کہ اس کو ڈونیٹ کر سکیں۔ اب میرے پاس اگر ہوں گے میں ان کو دوں گا، وہ آگے عوام کو دیں گے۔ اگر اسی طرح لوگ اب اتنا نہیں دے سکتے، مہنگائی بہت زیادہ ہو گئی ہے، لوگوں کے جو گھر کے اخراجات ہیں اور وہی بڑی مشکل سے ان کی گزر بسر ہو رہی ہے۔ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں۔ اور ابھی وزیر اعظم صاحب کی طرف سے بھی کچھ سننے میں آ رہا ہے کہ کوئی ریلیف فنڈ رمضان کے لیے غریبوں کے لیے ایشو کیا جائے گا۔ تو عدیل صاحب آگے نشریات کو لے چلیں اور دیکھیں کہ کون کہاں سے ہمارے ساتھ موجود ہے۔ آگے ہم نشریات کا باقاعدہ جو سلسلہ ہے وہ آگے بڑھاتے ہیں۔ آپ کو بتائیں کہ اس وقت ہماری نمائندہ خصوصی اسلام آباد کی مارکیٹ میں موجود ہے اور کپڑے کی دکان پر ہیں۔ ان سے بات کریں گے کہ تاجر اور جو عوام ہے وہ مہنگائی کے بارے میں کیا کہتے ہیں اور ان کی اس بارے میں کیا رائے ہے۔ جی سیر قریشی۔ جی میں موجود ہوں اسلام آباد میں ایک کپڑے کی بہت بڑی دکان پر، جہاں پر آپ کو مختلف ورائٹی دیکھنے کے لیے ملے گی۔ یہاں پہ ایک اچھی بات یہ ہے کہ انہوں نے برانڈ کے ریپلیکیٹس رکھے ہیں، اور ریپلیکیٹ کے بارے میں آپ کو بتاتی چلوں کہ یہ وہ ہوتا ہے، یہ برانڈ سے ملتا جلتا ہوتا ہے، صرف تھوڑا سا کلرز میں یا ڈیزائن میں فرق آتا ہے، لیکن اس سے فائدہ یہ ہوتا ہے کہ جو عام عوام ہوتی ہے جو اتنا زیادہ افورڈ نہیں کر پاتی، وہ اس کو خرید لیتے ہیں اور ان کا ضروریات زندگی پوری ہو جاتی ہے۔ ایک دکاندار ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے پوچھتے ہیں کہ مہنگائی ہونے کی وجہ سے اس پہ ان کے کاروبار پہ کیا فرق آیا ہے۔ السلام علیکم جی۔ وعلیکم السلام سر کیسے ہیں آپ؟ جی الحمدللہ۔ سر میری بات سنیں، رمضان کیسا گزرا آپ کا؟ جی رمضان الحمدللہ بہت اچھا گزرا ہے۔ سر مجھے بتائیے گا کیسے کیا خریداری میں کتنا فرق آیا آپ کی؟ جی خریداری میں تو بہت زیادہ جو ہے نا 70% جو ہے نا لوگوں کی سخت ہی نہیں ہے کہ وہ کپڑا خرید سکیں یا عید کی خوشیاں جو ہے نا وہ خرید سکیں۔ کوئی بھی جو ہے نا وہ تقریباً کم سے کم 70% لوگ کپڑا نہیں خرید رہے۔ کہاں سے آپ ایکسپورٹ کرتے ہیں؟ جی لاہور سے کر رہے ہیں، فیصل آباد سے کر رہے ہیں اور پنڈی سے کر رہے ہیں۔ جی تو تاجر برادری کو کیا نقصان ہو رہا ہے اس سے، کیا مشکلات آ رہی ہیں؟ تاجر برادری کو یہ حکومت جب سے آئی ہے انہوں نے تو اتنی مہنگائی کر دی ہے کہ لوگوں پٹرول مہنگا، کپڑا جو ہم پہلے ریپلیکا 1000 روپے کا سوٹ لا رہے تھے وہ ابھی 1500 روپے کا ہمیں مل رہا ہے۔ لوگوں کی سخت نہیں ہے کہ وہ 1700-1800 روپے کا وہ سوٹ جو ہے وہ لے لیں، کیونکہ مہنگائی اتنی ہو گئی ہے، لوگوں کے راشن پورے نہیں ہو رہے۔ ہمارے کرائے 3-4 مہینے ہو گئے ہیں، کرائے نہیں پورے ہو گئے۔ دوسرے نمبر پہ دکانیں کے ساتھ سٹال تھے، سٹال ڈی سی صاحب نے، چیئرمین سی ڈی اے صاحب نے سٹال اٹھا دیے ہیں۔ غریب بندے ہیں، ایک گھر کے ساتھ 10 آدمی جڑے ہیں، ایک سٹال پہ 2 آدمی کام کر رہے ہیں تو اس کے ساتھ 5 گھر والے ہیں، وہ سارے بے گھر انہوں نے کر دیے ہیں۔ اور چھوٹے تاجر تھے، چھوٹے دکاندار تھے،
जो अपना दरगुजर करते थे कि रोज़ाना की बुनियाद पे रेप्लिका वगैरह बेचकर अपने दरगुजर करते थे, 500-700 रुपया 1000 रुपया कमाते थे, वो भी 2 महीने से नहीं लग रहे। हमने चेयरमैन साहब से, PM साहब से यही दरख्वास्त है, इस्लामाबाद चेयरमैन साहब से, DC साहब से, कि ये गरीब आदमी हैं, इनके स्टॉल भी लगने दें और दुकानदारों पर भी रहम करें, क्योंकि ये छोटे ताजर जब होते हैं तो कोई गरीब आदमी भी बाहर किसी की शक्ल नहीं होती, वो हमारी दुकानों में चढ़ जाए, वो बाहर से भी ले लेते हैं, उनका जो है वो थोड़े बाती हेल्प भी हो जाती है और उनके ज़हन में ये भी होता है कि ये सस्ता मिल रहा है। जी शुक्रिया। ताजर बरादरी का कहना यही है कि हुकूमत के फ़ैसलों की वजह से उनको बहुत नुकसान उठाना पड़ रहा है, बच्चों का पेट पालना मुश्किल हो गया है। हुकूमत जो भी फ़ैसला करती है उसमें ताजरात बरादरी से मशावरात भी नहीं करती। शुक्रिया जी। बहुत शुक्रिया सैर कुरैशी हमें आगाह करने के लिए। और जिस तरह सैर ने भी बताया और हमने सुना कि महंगाई अदील साहब इतनी ज्यादा हो चुकी है कि आपको पता है कि जो बच्चे हैं, अगर बच्चों की बात की जाए तो बच्चों को तो महंगाई से कोई लेना देना नहीं, उन्हें तो अच्छी चीजें खानी है, उन्हें अच्छी चीजें पहननी है। जैसे रमजान आगे जाएगा, आगे देखना कि ईद की शॉपिंग स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है, हर चीज की कीमतें इतनी ज्यादा होती जा रही हैं, तो हम लोग खुद हर किसी से रिक्वेस्ट करते हैं कि या अल्लाह जितने जिसके पास जो कुछ भी है, अगर उसके पास 4 पैसे हैं तो वो गरीबों में बांटे, वो कुछ लेके गरीबों में दे। जब वो लोग दुआ देते हैं तो आप जिंदगी में कभी गरीब नहीं होंगे। इसके साथ ही अदील साहब आप कोई खूबसूरत सी बात शेयर कर। मैं रोज़ी की नीयत के बारे में आपको बताऊंगा कि नीयत दिल के पुख्ता इरादे का नाम है। ज़बान से बोलना ज़रूरी नहीं है, ज़बान से नीयत कर ले तो बेहतर है। रोज़े के लिए नीयत शर्त है। सहरी के बाद दिल में रोज़े की नीयत करना काफ़ी है। अगर बिला नीयत रोज़ा दिन भर कुछ खाया पिया ना जाए तो रोज़ा नहीं होगा। मतलब नीयत दिल से नीयत होनी चाहिए कि मैं रोज़ा रख रहा हूँ, क्योंकि कहा जाता है कि अमाल का दारोमदार नियतों पर है। बिल्कुल ठीक। रमज़ान के रोज़े की नीयत सहरी का वक्त ख़त्म होने से पहले कर लेना बेहतर है। अगर सुबह सादिक तक नीयत ना की तो ज़वाल से कम बेश 1.5 घंटा पहले तक नीयत कर सकता है, जबकि कुछ खाया पिया ना हो। सहरी की बात करते हैं। सहरी खाना सुन्नत है, ये बरकत वाला खाना है। आधी रात के बाद जब भी कुछ खाए सहरी के कायम मुकाम हो जाएगा। अलबत्ता आखिर हिस्से में खाना अफजल है। आखिर में अब मिसाल के तौर पर अब रात को दरम्यान में नहीं खा सकते, जिस टाइम सहरी का टाइम होता है उसी टाइम में आप जो खाएंगे तो वो ज़्यादा बेहतर होगा। अगर मुअज्जिन गलती से सुबह सादिक से पहले अजान दे दे तब भी सहरी खा सकते हैं। रोज़ा सुबह सादिक के बाद शुरू हो जाता है। आगे इफ्तार की बात। यकीनी तौर पर गुरूब आफ्ताब के बाद इफ्तार में जल्दी करना है और देर करना मकरूह है। कैलेंडर में लिखे वक्त से 3 मिनट की एहतियात मुनासिब है। इफ्तार में खजूर अफजल है, खजूर सुन्नत है, वैसे भी आप खा सकते हैं। दूसरी चीज़ से इफ्तार करने में हरज नहीं और ना सवाब में कमी होती है। हराम चीज़ से इफ्तार करना हराम है। जिस चीज़ के हराम होने का शुबह हो उससे इफ्तार ना किया जाए। इफ्तार की वजह से मगरिब की नमाज में नमाजियों की रियायत से कम व बेश 10 मिनट की ताख़ीर की जा सकती है। माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत खूबसूरत बात की आपने अदील साहब, आपका बहुत शुक्रिया। और आज अदील साहब ने सब्र और शुक्र की बात की, नीयत की बात की, तो मुझे उसी से ये एक चीज़ याद आ गई कि कुरान में है कि जो अल्लाह के दिए गए थोड़े रिज्क पे राज़ी हो गया, अल्लाह क़यामत के दिन उसके थोड़े अमलों पे राज़ी हो जाएगा। कि ये जो हमें चीज़ें मिलती हैं, हमेशा अदील साहब हम लोग अपने से ऊपर वाले लोगों को देखते हैं कि अगर मेरे पास 10 रुपए हैं तो मैं 20 वाले को देखता हूँ, मैं 100 वाले के देखता हूँ, मैं कभी अपने से नीचे वाले को नहीं देखता। कि जिस हालात में अल्लाह ने मुझे रखा हुआ है, जिस अच्छे हालात में मैं 3 वक्त की रोटी खाता हूं, जिस हालात में अल्लाह ने मुझे रखा है, न जाने कितने लोग इस हालात के लिए तरस रहे हैं कि या मेरे मौला हमें उनके हालात ला दे तो हमारी जिंदगी बन जाएगी। इसी बात के साथ
तमाम लोगों का बहुत शुक्रिया जो हमारे साथ मेहमान आए, जहीर साहब आए, इनामुल हक साहब आए, बहुत खूबसूरत नात खाएं, उनका बहुत शुक्रिया, मोमना का बहुत शुक्रिया, सहर का बहुत शुक्रिया, आदिल मुमताज साहब आपका बहुत शुक्रिया। और जो हमारे जो बैक स्क्रीन है, बिल्कुल जो ठीक कह रहे हैं, जो रिकॉर्डिंग कर रहे हैं, उनका बहुत शुक्रिया कि वो बिल्कुल ठीक कह रहे हैं जी। हमारे जो कैमरामैन हैं, हमारे एमसीआर ऑपरेटर्स हैं, हमारे कैमरामैन इरशाद साहब का मैं बहुत शुक्रिया अदा करूंगा, हमारे एमसीआर पे होते हैं आसिफ साहब, उनका बहुत शुक्रिया, ये दिन रात हमारे साथ लगे रहते हैं। ये वो लोग हैं जिनकी वजह से हम लोग स्क्रीन पे आते हैं, ये अपनी नींदों की परवाह नहीं करते, ये दिन रात अपनी फैमिली को छोड़ के हमारा साथ देते और हमारे लिए ये इतनी खूबसूरत से ट्रांसमिशन लेके आते हैं। तो आप लोग हमें A1 टीवी के पेज के ऊपर फॉलो कर सकते हैं, आप लोग हमें A1 टीवी पाकिस्तान के नाम से यूट्यूब चैनल के ऊपर हमारा प्रोग्राम अपलोड होता है, वहां देख सकते हैं। A1 टीवी सैटेलाइट के ऊपर हमारे प्रोग्राम लाइव चलते हैं, आप लोग हमें वहां पे फॉलो कर सकते हैं। 0512120662 के ऊपर आप लोग हमसे राब्ता कर सकते हैं, आप लोग SMS कर सकते हैं, अपनी नातें भेज सकते हैं। इंशाल्लाह हम लोग आपकी नातों को प्रोग्राम का हिस्सा बनाएंगे। बहुत शुक्रिया आदिल मुमताज साहब, इंशाल्लाह मिलेंगे आपसे एक बार फिर कल सेम टाइम के ऊपर 3 बजे एक बार फिर आपसे मुलाकात होगी A1 रमजान में। तब तक के लिए अपने मेजबान तबस्सुम रियाज रांझा और आदिल मुमताज को दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफिज।